बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। प्यारे सामईन, आप जादू के बारे में जानते होंगे, लेकिन बहुत से लोग काला जादू के बारे में नहीं जानते होंगे। क्या काला जादू होता है? और होता है तो काला जादू कितना खतरनाक है? काले जादू की हकीकत क्या है? आइए सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी से। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ख्वाहिशात इंसान को कहाँ ले जाती हैं। शायद एक 7-8 साल पहले की बात है। महाराष्ट्र का एक इलाका है, एक शहर है, बड़ा मशहूर शहर है। अब चूंकि मुझे कुछ भी बोलना मुश्किल है, सारी चीज़ें वायरल होती, कोई भी उस जगह के लोग उसको गलत अंदाज में ना महसूस करें। पहले मैं हर चीज़ आपके सामने जाहिर करता बोलता था। एक शहर है, मैंने बाज़ाब्ता वहाँ की रिपोर्ट देखी थी, आज भी मेरे जहन में वो गूंजती है। 4 औरतें, मुसलमान औरतें थीं, कब्रिस्तान में रात के वक्त जाया करती थी। ये बात तो लोगों को मालूम होने लगी। बाद में कुछ लोगों ने उनका पीछा किया कि आखिर ये क्यों जा रही हैं। तो एक दिन कुछ लोगों ने जा कर के देखा तो कब्र को खोद करके उसके अंदर उतरती हैं और पूरे कपड़े उतारती हैं, नंगी होकर अपना पखाना एक दूसरे का खाती। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये कितना घिनौना अमल है, बोलने में 1000 बार शर्म आए। क्यों? ये पकड़ा गया और पूछा गया, आखिर कोई जानवर भी तो नहीं करता ऐसा। बिल्कुल सही फरमाया। तो पकड़ करके तफ्तीश करने के बाद पता चला कि उनकी ख्वाहिश थी कि वो सिफली अमल पर कब्जा हासिल कर ले, सिफली अमल पर, जादू पर कंट्रोल हासिल करने के लिए वो चाहती हैं कि ये अमल किया जाए। उनको किसी बाबा ने बताया, जितना ये गंदा अमल करोगे उतना तुम पावरफुल जादूगर बन सकते हो। ये ख्वाहिशात हैं, ये ख्वाहिशात हैं। तुम सिर्फ और सिर्फ लोगों में अपना थोड़ा सा रुतबा बढ़ाने के लिए सहर, सिफली और जादू के तरीके को अपनाने की कोशिश करते रहे, और वो हासिल करने के लिए कितना गिरे। और मुंबई शहर का एक मोहल्ला है, यहाँ पर भी ये खबर मेरे पास जो आई, उसके अफराद आज भी मौजूद हैं। ये ख्वाहिशात हैं। एक बाबा को सिफली अमल के अंदर महारत हासिल करने के लिए रोजाना बिस्तर पर खिंजीर को साथ सुलाना पड़ता है। ये इससे बड़ा अजाब क्या है जो दुनिया में तो खुद झेल रहा है। लेकिन मैं इसका दूसरा रुख ये बताता हूं कि अगर ख्वाहिशात पर कंट्रोल नहीं तो इंसान जानवर से ज्यादा जलील होता है, बहुत गिरता है। ऐसे भयानक काम इससे सादिर होते हैं जो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं आते, सोच में भी नहीं आते। ये नफ्स का घोड़ा बहुत तेज दौड़ता है। इसको अकल पर गालिब आने ना देना कभी। इन ख्वाहिशात को अपने दिल पर या अपनी अकल पर गालिब आने हरगिज ना देना, वरना इतने भयानक काम ये करवा जाता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मदीना तैयबा के मुतालिक इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि एक शख्स ऐसा था जो सुभान अल्लाह लोगों के दफन होने के बाद कब्र खोद करके उनके कफन चुराता था और फिर उसको बाजार में बेचता था। लेकिन एक बार उसने एक खातून के कब्र को खोदा और कफन चुराया। उसकी नीयत ख़राब हुई, मुर्दे के साथ उसने बदकारी किया। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। मैं ये बातें क्यों कह रहा हूँ? ये गुनाह ज़रूर हैं, बोलने में मुझे भी झिझक तो आ रही है। देखें, झुर्रियाँ आ रही हैं जिस्म के अंदर, रोंगटे खड़े हो रहे हैं। लेकिन सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि हम एक मुर्दे को देख करके सिसक जाते हैं, सहम जाते हैं कि किसी की मौत पर इंसान का जिस्म बेकाबू रहता है, गमगीन रहता है। लेकिन अगर इन हालात में भी, मौत के बाद या कब्रिस्तान में जाने के बाद भी, कोई इंसान ऐसा कर सकता हो कि कब्र को खोद करके उसको नंगा कर दे, मुर्दे को, और फिर उसके साथ बदकारी करे,
یہ کون سی چیز وہاں تک لائی اس کو؟ یہ خواہشات، یہ وہ نفس امارہ، نفسانی خواہشات۔ اسی لیے مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے فرمایا جس کی خواہشات، جس کا نفس اس کی عقل پر غالب آ گیا، زندگی بھر اس سے کوئی خیر ثابت صادر نہیں ہوگا، کوئی اچھا کام اس سے نہیں نکل پائے گا۔ اپنی عقل پر ان خواہشات کو غالب آنے ہرگز مت دینا۔ ہم نے دیکھا ہے یہ تمام معاملات تجربے کے طور پر۔ میں آج آپ کے سامنے یہ ذکر کر رہا ہوں کیونکہ آج علاج کا دن ہے، آج علاج کا دن ہے۔ ہمارے جو زخم لگے ہوئے ہیں، ایک بار رحمان کو پکارو، وہ سب زخم بھر جائیں گے۔ آج کی یہ مجلس علاج کی مجلس ہے کہ تم اللہ رب العزت کو آج پکارو گے، تمہارے زخم بھر جائیں گے۔ اور اسی لیے میں بارہا کہتا بھی ہوں، ذکر کی مجالس میں شرکت کرو، یہ اتنا تمہیں پاورفل بنا دیں گے، اتنا پاورفل کہ گناہوں سے خود بخود تمہیں نفرت پیدا ہو جائے۔ بالکل صحیح فرمایا۔ خواہشات پر کنٹرول تمہارا خود کا حاصل ہو جائے۔ ورنہ میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، جاؤ دنیا میں گھوم پھر کر کے آنا، بڑے سے بڑے ڈاکٹر کے پاس وزٹ کر کے آؤ، بڑے سے بڑے حکیم کے پاس جا کر کے آؤ، کسی بڑے سائیکسٹرسٹ کے پاس جا کر کے آؤ، نفس کے متعلق اس سے کوئی علاج لے کر کے آؤ کہ میرا کنٹرول نہیں ہے۔ آپ مجھے کوئی گولی دے دو، کوئی معجون دے دو، کوئی انجیکشن دے دو، ہو سکتا ہے تمہیں نیند کی گولی تو دے دے، ہو سکتا ہے تمہیں وہ مکمل ختم کرنے کی دوا تو دے دے، لیکن تمہارے کنٹرول، خواہشات کو کنٹرول کرنے کی کوئی دوا ہی نہیں دے سکتے۔ اس کا کنٹرولنگ پاور جس نے پیدا کیا وہی دے سکتا ہے۔ اسی لیے میں آپ کو بتاؤں، بے شک بے شک، اب تم اپنے نفس کے کنٹرول کے لیے کس سے مدد مانگو گے؟ کس سے مدد مانگو گے؟ سنو توجہ سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں آپ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جس کا مطلب کیا ہے؟ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے، کہ اللہ مجھے بچا لے، کس سے؟ شیطان مردود سے مجھے بچا لے۔ یا آپ کس سے پناہ مانگ رہے؟ کس کی بارگاہ میں پناہ مانگ رہے ہیں؟ اللہ کی بارگاہ میں، کہ مولا تو مجھے پناہ دے دے۔ اس کے متعلق حکیم احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس کی مثال یوں سمجھو، جیسے کسی کے ہاں آپ ملنے کے لیے گئے، اس نے گھر کے باہر کتا پال رکھا ہو حفاظت کے لیے یا کسی کام کے لیے، دشمنوں کے لیے یا کسی بھی غرض کے لیے کتا پال رکھا ہو، اور آپ گئے گھر کے باہر کھڑے، کتا بھونکنا شروع کر دیا، دروازے میں جا ہی نہیں پا رہے، آپ اس کتے کو کنٹرول کیسے کرو گے؟ آپ اپنے دوست کے گھر اندر جا رہے ہیں لیکن کتا باہر ہے، کتا جیسی قریب جاتے ہو بھونکتا ہے۔ اب آپ دروازے کے اندر جانا چاہتے ہیں تو اس کتے پر کنٹرول کیسے پاؤ گے؟ رسی ڈالو گے اسے، پتھر مارو گے، جتنا مارو گے اتنا اچھل کود کرے گا۔ اس کا سیدھا سا طریقہ یہ ہے، جس کا کتا ہے اسے بلاؤ۔ حکیم احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، اسی کو پکارو، بھائی ذرا باہر تو آ جاؤ، اور وہ جب آئے گا، مالک کو کتا اچھی طرح پہچانتا ہے، وہ اس کو کنٹرول میں کر دے گا، اس کو تھوڑا سا اپنی آواز میں ہٹا دے، سائڈ میں کتا ہٹ جائے گا، دروازہ کھلا ہے، آ جاؤ۔ دوست اپنے دوست سے ملاقات کر لے گا، لیکن اس بیچ والے کتے کے کنٹرولنگ کے لیے کتے کے مالک کو ہی پکارنا ہوگا۔ اسی لیے حکیم احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نفس ایک کتا ہے جو تمہیں تمہارے رب کے دروازے پر جانے سے پہلے بھونکتا ہے، دروازے میں کھڑا ہو جاتا ہے، نہیں جانا مسجد، نہیں جانا اس ذکر پر، نہیں جانا ان محافل میں۔ اس کتے پر کنٹرولنگ کیسے حاصل ہوگا؟ فرمایا گیا، اسی لیے تم اس کتے کے مالک رب ذوالجلال کو ہی پکارو، پیدا تو اسی نے کیا ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اور وہی تمہیں اس پر قبضہ بھی دے گا،
اسی کے متعلق فرمایا گیا، اللہ نے پہلے ہی قرآن پڑھنے سے پہلے حکم کیا دیا، یہ پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ آج ہم اسی لیے اس مسجد میں آئے بھی ہیں۔ میں نے نفس کے متعلق جو باتیں ذکر کی، یقیناً نفس نے بہتوں کو اندھا کر دیا، بہتوں کو برباد کیا، بہتوں کو گمراہ کیا، کئی کو کافر کیا۔ جو کفار و مشرکین ہیں نا، وہ صرف نفس کی سنتے ہیں، اگر حقیقت میں وہ تمام مشاہد اور مناظر میرے رب ذوالجلال کی قدرت کے نفس کو چھوڑ کر کے دیکھتے تو ایمان ضرور لاتے۔